जो कमाल तक ना पहुँचे उसको भी कामिल चाहिए, और जो कमाल तक पहुँच जाए फिर उसको भी आगे रहनुमा चाहिए। तो यूँ ये सिलसिला चलता चलता नबी मुकर्रम की दरगाह तक पहुँच। तो वली जहाँ महसूस करते हैं कि वहाँ इबलीस का कोई हीला उन्हें असल रास्ते से भटकाने की कोशिश कर रहा है, तो वो गुंबद खदरा के साए में पनाह ले लेते हैं। इसके अलावा और कोई दूसरी सूरत नहीं है। हम देखते हैं कि बहुत से लोग कुरान मजीद पढ़ते हैं लेकिन गलत माना निकालते हैं। अगर किताबुल्लाह से हर एक को वसूल इल्लाह हासिल हो जाता तो किसी फ़र्द या बशर या रहनुमा या मुक्तदा की ज़रूरत नहीं, हालांकि किताबुल्लाह ख़ुद मुक्तदा है। तो इबलीस चूँकि मखलूक है तो मखलूक का शर उसके वसवसे से फैलता है, तो इसी तरह उसके मुकाबले में मखलूक का नफ़ख़ जो किसी सूफ़ी साफ़ी के मुंह से उसके वजूद से निकलता है वो उसके आगे ढाल बन जाता है, यूँ बंदा बच जाता है। तो बड़े बड़े लोगों को कभी ख्वाब आते हैं तो वो उस ख्वाब में परेशान हो जाते हैं कि शायद इससे कोई मकाम और मर्तबा मिल गया है या कोई बड़ी रूहानी जागीर हासिल हो गई है। तो अल्लाह ताला ऐसे ख्वाब से भी इंसान को पनाह दे कि जिस ख्वाब से अच्छा भला आदमी उस अच्छाई के रास्ते से हट के किसी दावे में मुब्तला हो जाए। इस दौर में बहुत से पीर ऐसे हैं कि जिन्होंने महज ख्वाबों की बुनियाद पर अपने आप को इस वक़्त का सबसे बड़ा कुतुब इरशाद दावा भी किया हुआ है, बल्कि छपवाया हुआ है, कुतुब के अंदर छपवाया हुआ है कि हम इस दौर के सबसे बड़े मुर्शिद हैं या मुक्तदा हैं, छपवाया हुआ है। और उसके साथ बहुत सारी तायदी बातें और बहुत सारे ख़वारिक़ भी ज़िक्र किए हैं उनके मुतक़िदीन ने। तो ये रूहानियत कितना वसी और अजीब सिलसिला है कि आम आदमी नहीं समझ सकता कि कौन कहाँ फिसला है और कौन बच गया है और बचते बचते आगे निकल गया। ख्वाब देखने वाला या कश्फ देखने वाला भी कभी ख़ता कर जाता है, लेकिन अल्लाह ताला उनकी ख़ता चूँकि उन्होंने कोशिश की, कोशिश के बदले में उन्हें अजर देता है, उनकी ख़ता को सवाब में तब्दील कर देता है। और इसकी मुअय्यद कुरान मजीद की वो दलील है जिसमें फ़रमाया है कि युबद्दिलुल्लाहु सय्यातिहिम हसनात। लोगों का एक गिरोह ऐसा है कि जिनकी बुराइयों को भी वो नेकियों में तब्दील कर देता है। और इस बात से हर एक को अच्छी तरह से समझ लेना चाहिए कि कुछ वली भी ऐसे गुज़रे हैं जिनकी जवानी में उनसे कुछ ऐसे उमूर सरज़द हुए जो मासियत के दायरा में आते हैं या गफलत के, लेकिन उनकी बाद की बुज़ुर्गी की वजह से अल्लाह ताला उनकी पहली मासियत के उन अफ़ाल को भी नेकियों में बदल देता है। इसलिए औलिया से अगर इस किस्म की कोई बात मनकूल हो तो उस पर पकड़ करने की बजाय ये हुस्न ज़न रखना चाहिए कि चूँकि जो खुदा का दोस्त है तो अल्लाह ताला ने इस ख़ता को भी सवाब में बदल दिया होगा। और समझने वाली बात जो यहाँ समझाई गई है वो ये है, नींद आधी मौत है। कुरान मजीद में है कि नींद मौत है। हम जिसे चाहते हैं कि उसे ज़िंदा रखें तो उसे जगा देते हैं, बस हम ना जगाएं तो वो मरा हुआ है। तो नींद आधी मौत है। मौत से ज़िंदगी की तरफ लौटना है, मौत से ज़िंदगी की तरफ। अब उस हालत के अंदर जो कुछ उसे नज़र आता है या जो कुछ वो देखता है या जिस चीज़ को वो मुलाहिज़ा करता है, मालूम नहीं कि वो तमासील, वो सूरतें, वो सूवर मुजस्समा या वो अशकाल या वो अलवान जो उसे दिखाए गए हैं वो काबिल ताबीर हैं या काबिल ताबीर नहीं हैं, वो चीज़ों का ऐन है या उनकी कोई आगे और शक्ल निकाली जाएगी या शरह की जाएगी। बहरहाल जो शख्स रूहानियत के समुंदर में कूदे तो फिर वो साथ ये भी जहन में रखे कि इस बहर में, इस समुंदर में और इस दरिया में बड़े बड़े साइडों पे मगरमच्छ भी बैठे हैं जो मुंह खोल के खड़े हैं कि ये हमारे हाथ है और इसे निगल लें।
حالانکہ پہلے وہ ٹھیک تھا، جب سے روحانی بننا شروع ہوا تو بگڑ گئے۔ علم بندے کی رہبری کرتا ہے اور عالم اس کو بچاتا ہے۔ اس لیے جو بچے کچھ چند علمی درسگاہیں رہ گئی ہیں ان کو بچا لیں۔ اگر آپ خدا کی طرف پرواز کریں گے تو رستے میں اگر کوئی آپ کو مشکل پیش آتی ہے تو عالم آپ کی رہنمائی کرے گا علم کی بنیاد پر، اگرچہ وہ اس مقام پہ نہیں ہوگا لیکن بہرحال وہ آپ کو قرآن کی آیت حدیث ضرور سنا دے گا کہ بچ کے جانا، ان جھاڑیوں میں سفید رنگ میں سیاہ زہر والے کئی سانپ چھپے ہوئے ہیں جو تمہیں منزل تک پہنچنے نہیں دیں گے، رستے میں کاٹ کھائیں گے۔ اب تو آپ نے دیکھا ہوگا نا، ٹیلی ویژن پہ وظیفے بتا رہے ہوتے ہیں، لوگوں کے استخارے کر رہے ہوتے ہیں، استخارے ہو رہے ہیں ٹیلی ویژن۔ یہاں پاکستان میں 2-4 رسالے بھی چھپتے ہیں جو لوگوں کو غیب کی خبریں بتاتے ہیں، فلاں نگ پہنو تو یہ ہو جائے گا، فلاں پہنو تو یہ ہو جائے گا۔ اللہ تعالیٰ کے اسماء ہیں، ہر مسلمان کو ان کی اجازت ہے، ہر مسلمان کو ان کی اجازت ہے۔ خدا کا ذکر کرنے کے لیے آپ کو کسی کی اجازت کی ضرورت نہیں، یاد رکھیے گا، اجازت ہے۔ پیغمبر سب کو دے گئے ہیں، جس نے کلمہ پڑھ لیا ہے اس کو ذکر کی اجازت ہے، ذکر ظاہری کی بھی اجازت ہے۔ ہاں، جو طریقت سے تعلق رکھنے والے اور جو سلوک سے تعلق رکھنے والے اسباق یا مقامات ہیں ان میں راہبر درکار ہے جو باطن کی طرف چلاتے ہیں، ورنہ ظاہری طور پر ہر ایک کو اجازت ہے۔ وہ ذکر ہی ہے اور اس کو ذکر ہی لینا چاہیے اور ذکر ہی کرنا چاہیے، اس سے جو آگے آگے نتائج نکالتے ہیں۔ کچھ لوگوں کو تھوڑی سی روحانیت کی ہوا لگتی ہے تو وہ ان کو پھر خواب میں کچھ چیزیں معلوم ہونی شروع ہوتی ہیں، کل یہ ہوگا اور پرسوں یہ ہو جائے گا، تو وہ بھی پھولے نہیں سماتے، ان کا بھی سر اونچا ہو جاتا ہے اور پاؤں زمین پہ نہیں ٹکتے۔ ٹھنڈے ہو جانا چاہیے، کچھ بھی نہیں ہے، بندہ بندہ ہی ہے اور سفر بڑا لمبا ہے۔ اچھا، اس دور میں میں نے نہیں دیکھا کہ کسی خانقاہ کے اندر پیر اور مرید دونوں بولتے ہیں۔ کہیں پیر بولتا ہے تو مرید نہیں بولتے، کہیں مرید بولتے رہتے ہیں تو پیر چپ ہے، یعنی دونوں طرف نالائکی ہے، دونوں طرف ہی اللہ حافظ ہے۔ ورنہ ایک زمانہ تھا جب نظام الدین محبوب بولتے تھے تو امیر خسرو اس کا شعر بنا لیتے تھے۔ اسی زمین پر یہ آسمان سے نہیں اترے، ماؤں نے جنم دیا ہے انہیں بھی۔ نظام الدین محبوب الہی کو بھی کسی ماں نے جنم دیا ہے اور امیر خسرو کو بھی ماں نے جنم دیا۔ نبی نہیں تھے، بولتے تھے، اور برتن سے وہی ٹپکتا ہے جو برتن میں ہوتا ہے، لہذا بولنا چاہیے۔ پہلے دور کا خانقاہی نظام یہ نہیں تھا، جبہ کبہ لنگر شجرا، یہیں بولتے تھے۔ کہا حضرت بولیے تاکہ پتہ چلے آپ کے اندر کیا ہے۔ جیسے ہم آپ بات کہہ دیتے ہیں کو کام دی گل کر بھئی، تو اگو وہ آخر ہے جی تہاڈی گل سننا آیا، وہ تمہیں بولی سکھاتا ہے، یہ کہہ کر کے بولو، تم پھر کہتے ہو کہ نہیں نہیں آپ ہی بولے۔ اس طرح تو بولتے بولتے وہ کھپ جائے گا اور فوت ہو جائے گا۔ تم کب بولو گے؟ اس کے مرنے پر؟ جب مر جائے گا پھر بولو گے؟ پھر بھی نہیں بولو گے، کیونکہ زندگی میں، ماں کی زندگی میں جو چودہ بول پڑا سو بول پڑا، ماں کے مرنے پر چودہ کی بولی بھی گئی۔ ہاں، وہ چھوٹے بچے جو گھونسلے سے گر جاتے ہیں اور انہیں ماں کے پروں کی حرارت نہیں پہنچتی، پھر وہ اس طرح نہیں جی پاتے جیسے وہ جیتے ہیں جو اس کے پروں کی بھاپ لیتے ہیں۔ تجھ کو بتاتا ہوں تقدیر امم کیا ہے، شمشیر و سنان اول طاؤس و رباب آخر۔ قوموں کی عروج و زوال کی داستان یہ ہے کہ ان کی ابتدا شمشیر و سنا سے ہوئی، یعنی شمشیر صرف اس تلوار کو نہیں کہتے جس سے گلا کاٹتے ہیں، یہاں شمشیر کی تعبیر کر رہا ہوں، یعنی شمشیر اس تلوار کو بھی کہتے ہیں جس سے کفر کاٹتے ہیں، اسے بھی صوفیوں کی اصطلاح میں تلوار ہی کہتے ہیں۔ ڈھال ہوتی ہے کسی سے بچنے کے لیے، اور صوفیوں کے ہاں ڈھال کیا ہے؟ ابلیس کے وسوسوں اور خطروں سے بچنے والی ڈھال، ایک سینسر جو آدمی اپنے دل کے آگے لگا لیتا ہے کہ وسوسہ دل میں غرق نہ ہو جائے۔
جیسے باہر سے اسے کرنٹ لگے اور واپس چلا جائے۔ یہ ہے شمشیر و سنان اول، طاؤس و رباب آخر، یعنی ابتدا تو اس شمشیر سے ہوئی تھی، اس تلوار اور ڈھال سے ہوئی تھی، اور انتہا کہاں پہ ہوئی؟ کبوتر اڑانے پہ اور میوزک بجانے پہ۔ یہ تو خانقاہ کی ابتدا ہوئی اللہ اللہ سے، پھر بیٹا آیا، پھر بیٹا، پھر اس کا بیٹا، پھر اس کا بیٹا، لو جی اب خانقاہ کی انتہا ہو رہی ہے کس پر؟ کبوتر بازی پر اور ڈھولک پر اور میوزک پر۔